الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، قائد الغر المحجلين، أطيب الطيبين وأطهر الطاهرين، أكرم الأولين والآخرين، حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله مولانا العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محبوبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. علماء کرام، سادات اعظم، اے مجھا پیارا دوستو، بزرگو، بھائیو، سب کھا اول جمعیت انصار المسلمین جے جوانن کے ان پرنور محفل ملائن تے ماں صد بار مبارک پیش کیاں تھو. اللہ تبارک و تعالی جے در تے دعا ہے، رب کریم انن جوانن جے محبتن میں مزید برکتوں عطا فرمائے. ہی با برکت محفل جے میں علماء کرام ائی عشاقان مصطفی جو جم غفیرہ سونے سردار مدنی تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم جا جیالا حاضر ہیں. تاں کے خبر اجو کی محفل جو عنوان ہے جمال مصطفی. میلاد مصطفی کے سلسلے میں اج جمال مصطفی جی گال تھی. آؤ حسن یار کی باتیں کریں، آؤ حسن یار کی باتیں کریں، زلف کی رخسار کی باتیں کریں. سونے حبیب جے حسن جمال جی گال کیوں، جے محبوب جے جمال، جے محبوب جے حسن کمال کے دسی دسن وارا تا عاشق تھیا، پر لکھے بنا دسن جے عاشق ہیں. نہ تنہا عشق از دیدار خیزت، بسا این دولت از گفتار خیزت. عشق روبے دیدار سا پیدا نہ تھیندو، پر یار جے حسن جا تذکرہ بدھی بدھی بے عشق پیدا تھی پوندو. اے دنیا جے فانی حسن و جمال کے رسی موہ جی ونجن وارو، چٹی چمڑی کے رسی پانجی دل کے پریشان کرن وارو. ساری دنیا جا حسن فانی ہن، ساری دنیا جا حسین بے وفا بے بکا ہن. اگر حسینن جو سردار جے جو حسن و جمال ہر لمحے ہر گھڑی ہر دیہ میں ہر لمحے میں روز افزوں حسن و جمال، وہ حسینن جے نانے دلبر محمد کریم جو حسن و جمال، او ایڑو حسینہ نبیوں میں نبی سے امام الانبیاء ٹھہرے. نبیوں میں نبی سے امام الانبیاء ٹھہرے، حسینوں میں حسین سے کہ محبوب خدا ٹھہرے.
سبحان اللہ نبین میں ایڑو نبی جو نبین جو بھی امام آ ائی حسینن میں ایڑو حسینا جو خود خدا جکو خالق آ جکو جوڑن ائی بنائن وارو آ او رب بھی ان محبوب جو محب آ رب جو بھی محبوب آ اچو تو ان سونے جے حسن جی گال کیوں ऐं मूंखे अॼु वॾी वॾी ख़ुशी आहे जो अॼु असांजे हिन महफ़िल में हिकु अहिड़ो वक़्त वारो मानो बि मौजूदु आहे जेको मुस्तफ़ा सोणे जो पाड़ेसरी आहे मदीने शरीफ़ में अक्सर साईं सां मुलाक़ात थींदी आहे ऐं मूंखे ॾिसी हिन स्टेज ते साईं खे ॾिसी ॾाढो दिलि ख़ुशि थी आहे ऐं मदीने जी यादि ताज़ी थी वई आहे इहे वक़्त वारा आहिनि जिन खे मदीने पाक में घड़ियूं खारण जी सआदत नसीब थींदी आहे وہ خوش نصیب ہیں جکی پنجے گھر مجا نکرندا ہیں پنجے کم کار سا نکرندا ہیں تے گنبد خضرا تے انہن جو نگاہوں پہنچیو ہیں چو صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ ملی کرے محبت سان چو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ پیارا دوستو جمال مصطفیٰ جی گال کرن کا اگ میں ایک گال ذہن نشین کرن جیا تا حسن ای جمال بن قسمن جو ہوں دو گرن قسمن جو ہکڑو حسن ظاہر بیو حسن باطن حسن ظاہر ان کے حسن خلق سڑبو بیو حسن باطن ان کے حسن خلق سڑبو حسن ظاہر یعنی حسن خلق چاہے کہ جو چہرو حسین ہوجے کہ جو قد درمیانو وندڑ ہوجے اعتدال الاعضاء ہوجے جسم سارو ہر ہر عضو حسن جے اعلی صفتن سا سنگارل ہوجے تا ان کے حسن خلق سربو ایں بیو حسن باطن ہوندو کہ جے اندر جا اخلاق سونا ہوجن کہ جے اندر جا اخلاق پاکیزہ ہوجن گفتگو میں میٹھاج ہوجے اخلاق سونا ہوجن صبر ہوجے شکر ہوجے رضا ہوجے تسلیم ہوجے یہ باطن جو خوبیوں ہیں جے میں حسن باطن ہوجے تے ان کے حسن اخلاق سربوا جے جو حسن ظاہر ہوجے تے ان کے حسن خلق سربوا جے کرے مدینے والے سائیں دی گال کجے تے حضور حسن خلق میں بھی بے مثل و بے مثال ہیں تے حسن خلق دے اندر بھی مدینے والا سائیں بے مثل و بے مثال ہیں اللہ اکبر یا رسول اللہ حق چاریا حسن و جمال جی سب کا وڈی خوبی اعتدال چھا اعتدال وچ تھرائی میان روی کہ بھی شے جو ودھی کا ہجن لطف نلی دوا کہ شے جو گھٹ ہجن حسن نصر بوا پر جے کرے درمیانی گال ہو جے تو انہیں شے میں حسن و جمال ہوں دوا مثلا کو مانو قد جو ڈرگو آ تو انہیں کے حسین نچے بو انہیں کے سندھی میں اساں ڈرگو سڑیندا سی پر جے کرے قد جو ننڈرو آ تو انہیں کے اساں بندرو سڑیندا سی بندرو ہو جن بھی حسن نہ ہے ڈرگو ہو جن حسن نہ ہے کے مانو جو اکھیوں وڈیوں ہو جن اساں انہیں کے سندھی میں دو ڈر سڑیندا ہے جے کرے ننڈیوں اکھیوں ہو جن اساں انہیں کے ننڈیوں اکھیوں وارو یا چوچو سڑیندا ہوں حسن انہیں کے نصر ہوا پر کہ جو اکھیوں موت دل ہو جن میاں نہ ہو جن تے انہیں کے سڑیندا سی سی فلانے جو اکھیوں واہ جو بھلیوں ہیں واہ جو اکھیوں سونیوں تس مجا پری پیارا ان طرح سا جسم جے ہر ہر عضو میں کہ بھی شے جو اعتدال کا نکری ونن حسن نصر ہوا حسن ای ہوا جو ہر عضو اعتدال میاں نہ ہو جے
त इनके हुस्न ऐं जमाल सरबो आहे। इहा थी हुस्न जी तारीफ़। हाणे अचो त मदीने वारे मीर जे हुस्न जी ॻाल्हि कयूं। सुभान अल्लाह। मुझे सोने हबीब जे कद जी ॻाल्हि कयूं। حضور علیہ الصلات والسلام حضرت مولا علی شیر خدا حیدر کرار راویہ ترمذی شر شمال کے اندر روایت اچے تھی حضرت مولا علی فرمایو تو مدینے والا سائیں نہ قد جا وڈا ہویا نہ قد جا ننڈا ہویا پر محبوبن جو قد وچ تھرو ہویو پر جڑی مل صحابن دے چھرمٹ میں بیندا ہا وڈے قد وارا صحابی ڈکھے قد وارا صحابی ہوندا ہا پر محبوبن جو معجزہ ہویو جو سبنی کا محبوب اونچا نظر ایندا ہویا حالانکہ حضور جو قد مٹھا ہو نہ ہویو محبوب معتدل القامت ہویا محبوبن جو قد درمیانو ہویو پر ہی مجھے محبوب دے قد جو کمال ہویو جو جڑے قد محبوب پیندا ہا تے سبنی کا اونچا ائی متھا نظر ایندا سبحان اللہ سبحان اللہ محبوب جو چہرے جو رنگ جسم مبارک جو رنگ کی ہوئیو سبحان اللہ مجھا دوستو دنیا دے اندر حسن ائی جمال چھا کے سربوا رنگت کی سوں چھا کے سربوا اگر کہ مانو جو رنگ کارو ہو جے انہ کے حسین نہ سربو کہ مانو جو رنگ بالکل سفید ہو جے انہ کے حسین نہ سربو جے کرے بالکل گندمی ہو جے انہ کے حسین نہ سربو پر حسن انہ میں ہوں دو آ جن جے حسن میں چمک بھی ہو جے روشنی بھی ہو جے ائی گلاب جے گل جی لالان بھی ہو جے سبحان اللہ حضرت مولا علی شیر خدا جکو مصطفی سونے دے گھر جو بھاتی آ اچو تے ان کا پوچھوں تے دلبر نبی جو رنگ مبارک کیہ ہویو نچے و سبحان اللہ چو صلی اللہ علیہ یا صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ ترمذی شریف میں ابن اساکر میں روایت روایت کرن وارو مجھو سنو مولا علی شیر خدا حضرت حیدر کرار تو فرمائے تکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابیاد مشربن بے حمر مجھے سنے حبیب جو حسن روشن ہوئے جے میں گلاب جے گل جی لالائی ہوئی سبحان اللہ ایڑو تا محبوب جو حسن سنو ہوئے ایڑو تا رنگ سنو ہوئے جو حضرت برا بن عازب چیو تا حبیبن جو رنگ ایئے نظر ہی دو ہو چاندی میں کاشے دھوتل ہو جے تو انہیں میں وری لالائی ای رانائی ای سرخی جی لالان نظر ہی دی ہوئی جنی ملکو مانو حبیبن جے رنگ مبارک دسندو یو تب بے وس دل پھرائے ویندو یو جو صلی اللہ علیہ گیا حضرت ابو ہریرہ روایت کرے تو ابن اساکر دی روایت حضرت سیدنا ابو ہریرہ روایت کئی تکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احسن الناس لونا مجھو محبوب مدینے وارو سائیں ساری انسان ذات میں سبنی کا ودیک سونے رنگ وارو ہوئے ایڑو کے حسین جو رنگ کے سونے جو ایڑو رنگ اسا حسین نہ ڈٹھو سی جڑو دلبر محمد کریم جو رنگ رنگن میں سنو یو جو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سبحان اللہ صحیح بخاری دے اندر ترمذی دے اندر حدیث آ حضرت برا بن عازب راویہ تے کہ مانو برا بن
छा कयो त बुधाए महबूबन करीमन जो चेहरो तो डिठो हुयो अकान वजह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसल सईफ छा बुधाए त हबीबन जो चेहरो तलवार वांगुर हुयो किया महबूब जो चेहरो तलवार वांगुर हुयो या चंद्र वांगुर हुयो हजरत बराचो बल मिसल कमरे तलवार जी लोलीरी हुंदी आ डिघी हुंदी आ तलवार वांगुर न पर चंद्र वांगुर मुजो दिलबर नबी जो चेहरो हसीन हुयो سبحان اللہ حضرت جابر بن سمورا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہاں کہ مانو پوچھا کہو تا اکانا وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثل سیف چھا حبیبن جو چہرو تلوار وانگر ہوئو یا کیا تو چہرو ڈٹھو جے تو نن محبوب جو چہرو یہ ڈٹھو جیے سچ چمکن دو آ سبحان اللہ جیے سج چمکن دو آ یہ مجھے دلبر محمد کریم جو چہرو یہ چمکدار روشن ہوئو حضرت برا کھا بھی روایت بخاری مسلم دے اندر سرکار مدینہ جے حسن جمال دی تعریف کندے حضرت برا بن عازم تو چوے تکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آسن الناس وجہن و آسنہم خلقا جو صلی اللہ علیہ گیا حضرت ابو ہریرہ تو روایت کرے علامہ ابن الجوزی روایت آندی تب مجھے سنے حبیب دی ذات بابرکات چھا جمال مصطفیٰ ہوئو سیدنا ابو ہریرہ کھا پچھ ارے جن محبوب جو جلو اکھن سان ڈٹو ہوئو قربان انن صحابن دے متھا صدقو ونا ان صحابن دے قدمن دی خاک تا جے کہ صبح و شام دلبر نبی جو دیدار کندا ہویا سبحان اللہ ہر صحابی کے محبوب جے حسن جمال جو حصو ملو پر واہ واہ بھاگ سنے صدیق اکبر جو ٹری ٹری راتوں مسلسل غار سور دے اندر نو کیر بھی موجود نہ ہے صدیق اکبر کے مدینے وارے میر پانچ دیدار جلا منتخب فرمایو واہ صدیق تجھو شان ٹری ٹری راتوں مصطفیٰ دے حسین چہرے جو جمالا ابو بکر جو اکھیوں ہیں جے کہ دلبر نبی جو دیدار کنجیوں رہن حبیب گفتار تھا کر ابو بکر بدھن وارو حبیب نین کھنن تھا ابو بکر جے چہرے کے دسن تھا بنی محبائی محبوب جلا بنیدین جو سنگم ملا پا بنیدین جی کچھری جو موکیو آ صدیق اکبر جو شان جن کے ٹرینی ہے مجھے دل پر نبی پر جو دیدار وہی کرائیو تدہ دسونے حبیب فرمائیو تو ابو بکر او ابو بکر او مجھا پیارا ابو بکر والذی باسنی بالحق نبی مکہ قسمہ انہ رب جی ذات جو جے مکہ حق جو نبی بنائے موکلیو اے ابو بکر مکہ انہ رب جو قسمہ جے کڑھیں کہ مانوں کے مجھے ابو بکر سا دل میں تھوڑو بھی بوزوا بھلی ستر نبیم جیتریوں عبادتوں کھڑی اچے پر جنت جی خوشبو ابن نصیب کون تھی سکندر سے ارے جنت میں ونیڑ تو پرے دی گالا بہشت میں داخل تیڑ تو پرے دی گالا گستاخ صدیق اکبر معاند صدیق اکبر ابو بکر سا بغض رکھن والے کے جنت جی خوشبو ابن نصیب نہ دی سکندی لگام دے پر
جی زبان کے مجھے سونے حبیب دے یارن دے خلاف گھٹ ود لفظ نہ گالائے پنجی عاقبت برباد نہ کر یہ چ تو مجھے محبوب بھی سونو تو حضور دا خلیفہ بھی سونا تو یار بھی سونا یار وندوا تے یار جو پار بھی وندوا نے محبوب دے صاحبن دے شان میں گستاخی نہ کر سائیں فرمائن تھا جے ایمان سا مکھے ہکڑو پھیرو ڈٹھو لا یمس النار مسلم الرانی جے اسلام آنے ہک بھیرو مجھے چہرے کے ڈٹھو مجھے زیارت کریں انہیں کے جہنم جی باہے نہ چھوڑے دوزخ جی باہے نے تا حرام آ اے اصحابی جن دلبر نبی جا روبرو دیدار کیا محبوبن دے کچہریوں میں وہی حسن بے مثال کے جن وہی ڈٹھو چھاپ انہیں دے اکھن جو شان ہوں دو جے کریں مدینے والے میر سا محبت تھئی تو حضور دے صحابن سا بھی محبت رکھنی پوندئی جے کریں سونے ابو بکر سا محبت نہیں تو دے جنت جی خوشبوئے بھی حرام آئیں جے کریں مولا علی سا حیدر قرار سا محبت تھئی تو انہیں کے منجڑوں پوندئی جن جے پویاں مولا علی پان نمازوں پڑھی ہوئیں جن جے حد تے مولا علی پان پیت گئی یا نماز پڑھ بھی آتے چاہ چاہے بوا پٹھیے ہیں نا امام جی چاہے بوا یا کون چاہے بوا جے امام جی اقتدار نہ کرے پٹھیے ہیں نا امام جی نہ چوے آئیں فکیہ جو مسال ہوا سائیں اللہ ماں مولانا علی حسن مدزل علی تشریف فرمائن علماء وکاہن پچھی رسو جے مانوں نے دل نہ گھرندی ہو جے دل جو رغبت میلان نہ ہو جے انہیں جے پویا نماز ہی کون تھی سکتی انہیں جے پویاں نماز کون تھی دی جنہیں دل نہ تھی گھرے انہیں جے پویاں نماز نہ تھی سکن دی جنہیں مولا علی ہتریوں نمازوں حضرت ابو بکر جے پٹھیا پڑھیوں یا نہ پڑھیوں حضرت عمر جے پٹھیا پڑھیوں یا نہ پڑھیوں حضرت عثمان زنو رہن جے پٹھیا مولا علی نمازوں پڑھیوں یا نہ پڑھیوں وہ جن کے مولا علی پانجو امام بنائے اسا وچوں تھا تو یہ سانجا امام ہے اللہ جو شیر آئے جنت جو وارس ور منی بیعت جے پن یارن جی شکہ سینے میں رکھو پیارن جی محبوب جے چینی یارن جی شکہ سینے میں رکھو پیارن جی ہویو سائیں ساگڑو سوڑو صدیق اکبر اجو تائیں بے گھڑو امزار اندر اجو تائیں بے گھڑو امزار اندر او جنکے تاگ نبی اجے نظارن جی سکہ سینے میں رکھو پیارن جی چو صلی اللہ علیہ سبحان اللہ موز پہ کیوں سونے ابو حریرے کا پچھ جہیں اکھن سا دلبر جو جمال ڈٹھو صدیق اکبر کا پچھ جہیں محبوب دے حسن پہ مثال کے دوب دوں ڈٹھو حضرت ابو حریرے جو جہیں مار آئی تو احسن من رسول اللہ کہ ان الشمس تخرج من وجہی سبحان اللہ جن کے مو محبوب جڑو سونو بیو کو ڈٹھو ہی کو مدینے والے سائیں جڑو سونو مو کو ڈٹھو ہی کو نہیں ابا چھاتو جوئے دا محبوب جڑو مو کو ڈٹھو ہی کو نہیں اے ہیوری چے دو دا نبی اساں جڑو نبی اساں جڑو ماذ اللہ استغفر اللہ اصحابن جو عقیدو بھلو یا ہن کان کور ملان جو عقیدو بھلو بدھایو جواب دیو اصحابن جو عقیدو بھلو نا اصحابی جو انداد محبوب تو جڑو تکو آہے ہی کون کائنات تو جڑو سہڑو آہے ہی کون
کون پو اساں جو اہل سنت جو عقیدو اوہو ا جکو مولا علی جو عقیدو اساں جو عقیدو اوہو ا جکو ابو بکر و عمر عثمان و علی ابو ہریرہ سلمان فارسی برا بن عازب جو جکو عقیدو صحابہ جو ا اوہو عقیدو اہل سنت جو ا جو نبی کے پان جڑو سڑے تھو نبی وانگر پان کے سمجھے تھو عزیزان محترم یو گمراہ ہوا حق جی رستے کا حق اللہ حق وارو اوہو جے کو ہی چلے تو مصطفیٰ جو مثل آئے کوئی مثل نہیں ڈھولن دی چپ کر مہر علی ہائے جانیو بولن دی چپ کر مہر علی اتھے جانیو بولن دی جو صلی اللہ علیہ یا سبحان اللہ مجا دوستو بہکی شریف میں حدیثا صحابی یعنی روایت تھی کرے تمو مدینے ور میر سا گڈو حج جو ادا کیو حج جو ادا کیم پو جڑی ملا مجھے محبوب تے نظر پوندی ہوئی ماں ایے چوندی ہوئی سے جن کے چنڈ جو ٹکڑو آ جکو زمین تے لہی آیو آ حضرت جابر بن سمورہ ترمذی جی روایت آ حضرت جابر بن سمورہ جو چلے رات جو بگڑو ہو مکھے محبوبن میں کم پہ جیویو رات جے گھڑی میں حبیبن جے بارگاہ میں حاضر جس اوڈی ملا مجا سونا حبیب سبز رنگ جی چادر پائے آرامی تھیندا ہویا سونے حبیب جی چادر مبارک طبقات ابن سعد وارو روایت آنے تو مجھے دلبر نبی جڑی مل ہجرت فرمائن تھا مولا علی کے فرمائن تھا او علی یہ مجھے سارے رنگ جی چادر پائے پانچے متھا اٹھے آرامی تھی پا دشمن تجھے قریب بھی نہیں دو سبحان اللہ حضرت جابر بن سمورا تو چلے تو مجھا سونا حبیب آرامی آئے مکھے محبوبن میں کم پہ جیویو فی لیلتن ادھیان وہ چندر جی چاندرو کی واری رات ہوئی اے مجھے دل پر نبی کے سرخ رنگ جو کپڑو سرخ رنگ جو دھاری دار کپڑو محبوبن کے جوڑو پاتل ہوئیو او گاڑے رنگ جے لکیر انوارو جوڑو چے تو خدا جی ذات جو قسم با کوب کائنات میں ایڑو حسین سرخ دھاری دار کپڑے دے اندر ایڑو کو حسین نہ مجھے اکو اکھن دٹھو نہ بوئے اکھن دٹھو جیڑو مجھے دل پر نبی جو مکھڑو حسین ہوئیو فرمائے تو جرمل مجھے سونے حبیب جے رخ پاک تے مجھے نظر پئی مکھو مجھا کم وسری ویا دل چیو اج موقع ملیو آ تو پنجے سونے جو دیدار کرے دل ٹھاریا کم تا پیا تھی دا پر اج موقع ملیو آ پنجے سونے حبیب جی زیارت کرن جو اج وقت ملیو آ چے تو ڈسندو رہا دل ٹھرندی رہے جیے بھر جے ڈھو جے پر جیے ڈسندو ونجا تیے مجھے اونیا ودھدی ونجے مکھے دیدار میں ڈھو جے ہی کون پیو پر میں تو اوچ تو مجھے اکھ متھے کھڑی وئی چوڑی جی رات جو چندر چمکے بیٹھو یو جری مل چندر کے ڈٹھم وری حبیبن جے مکھڑے کے ڈٹھم دل کا پچھ میں او دل بدھائے چندر سنو یا مدینے وارے میر جو رخ مبارک سنو ایک نظر چند کے دسا وری بھی نظر رخ زیبا مصطفیٰ کے دسا دسندو رہے اسے فلہو آسن اندی من القمر لیلت البدر مجھے دل شاہدی دنی تا چھوٹی جے چندر کا مصطفیٰ جو چیرو ودیک سنو بٹا
खुदाई दे रूह में रड़ गई तो चंड चवाए सच जे मठा मूर न भाईए कदे उभरी सनड़ो कदे उभरी गज जो मोने बरई मज तब मट न भाया है महबूब जो सहसे सिजन उभरे चंद्रन बिलाहरी प्रियन सब उदाही भाया हजरते सैयदना जाबिर बिन समुरा जो चवे त मुजी दिल शाहिदी दिनी त मुजे महबूब जो चेहरो मुबारक चंद्र का वधीक सोणो आ चो सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल سبحان اللہ مجھے محبوب جے سراپا جی گال بدھ مجھے دلبر نبی جے جس میں اتھر جو زمین تے پاچھو نبوندو ہوئے نچے و سبحان اللہ جیڑی مل سونا حبیب سج جے روشنی میں یا چندر جی چندران میں ہلندا تا متھوں ککر سایو کندو ہو سجے دادو ضلع جا وہاں بھی گڈ کردا چنڈ سایو کو نہ کردا پر چنڈ ہوندو بھی صحیح دم کھڑکی ویندو ککر متھو ہوندو تو ہلیو ویندو پرتے چنڈ ککر سایو کو نہ کندو ارے اے تو مجھے دلبر نبی جو کمال جو اس میں نکرندا ہن تو متھو سج سج دے متھا ککر سایو کرے ہلندا ہن اے مجھے دلبر نبی جو سایو دھرتی تے کہ نہ ڈٹھو ਅਈ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਅਨਸ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਫਰਮਾਏ ਜੋ ਤੇ ਮੁਝੇ ਸੋਹਣੇ ਹਬੀਬ ਦੇ ਗੁਫਤਾਰ ਜਿਹੜੀ ਮਿੱਠੀ ਗੁਫਤਗੂ ਕਹਿੰਦੀ ਹੋਈ ਨੱਚੇ ਵਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ محبوب دے گفتار جیڑی کہ جی مٹھی گفتگو ہوئی کا ہی تا تمہاں گال بودی حضرت انس جی پر اچو تا ہکڑی نش ہکڑی گال وری گھر واری بھی بیان کیا گھر جو بھاتی ان کے ودھی کا خبر ہوں دیا نا اچو مجھے سونے مرشد حیدر کرار مولا علی مشکل کشا کا پچھوں تا سونا علی مدینے والے میر کے تو کیے نٹھو علی جی شاہد آسان جو رہبر علی علی دل ان جو دل بر علی علی آسان جو رہبر علی علی دل ان جو دل بر علی علی حضرت مولا علی جو روایت کرے یہ ابھی ابن اساکر جی روایت تا حضرت حیدر قرار فرمایو تا مجھو مدینے وارو سائیں ان نبیکم کان سبیح الوجہ مجھو محبوب جو چہرو ڈاڈھو حسین ہوئو ڈاڈھو دلکش ہوئو یہ صبح جے ٹیم تے یہ چانٹروں کی روشنی صبح جی سچو برن کا حق میں یہ پھرے پھٹ دیا یہ روشن جہان تھی نہیں دعا ہر کا کل تڑی پوندا ہن مکھڑیوں تڑی پوندیو ہن صبح جے پہر میں جیے صبح جی موسم سونی حسین دلکش ہوندی آ مجھے مصطفیٰ جو چہرو انہیں کا ودھیک وڑندر حسین ہوندی ائیں حضرت مولا علی تو فرمائے تے مجھے دل پر نبی چہڑو بیو کو کائنات میں ہوئی ہوئی ائیں مولا علی تو فرمائے تے مجھے سونے نبی دے آواز جڑو مٹھڑو کے جو آواز ہوئی ہوئی ایڑو سونو آواز ایڑو مٹھو دلکش آواز جڑی مل گالائیندا ہا تے دلیوں موہ جی پوندی سبحان اللہ حضور ڈاڈے نہ گالائیندا ڈاڈے سورا سا نہ گالائیندا محبوب جی گفتگو دھیمی ہوندی ہوئی پر ایو کمال ہو مجھے محبوب جی گفتگو جو جیے بیٹھو بیٹھل صحابی گفتگو بدندا آخر میں بیٹھل صحابی بھی بدندا
जेडी मल हजतुल विदा जे मौके ते सवा लख साहबी गदु किया घणा सवा लख साहबी तिरमन सिफू करे बीठा इमामत जे मुसले ते मुजो लजपाल नबी वाह वाह جماعت بھی جماعت آ تا امام بھی امام جماعت میں شیخین کریم ہیں ابو بکر و عمر عثمان و علی مجھا دوستو ہے محبوب جا یار مصطفیٰ جے پٹیا صفن میں ہیں امامت دے مسلے تے مدینے وارو تاج دے اساوی دا چون تے جرمل حبیبن تلاوت پہ کئی تے جیں پہری صف وارو پیو بدھے تے آخری صف وارو بھی ہے محبوب جی گفتگو بدھے ابا دسو نا جڑے وڈا وجا اجتماع تھیندا ہیں ہانے تے ماشاءاللہ دعوت اسلامی بھی لاؤڈ جائز کیو آ پہری چوندا تے لاؤڈ جائز کونے پو بنا لاؤڈ دے نماز تھیندی ہوئی پو تھیندو ایے ہو جو پہرن صفن وارا ہوندا ہا پنجو چوتھی رکعت میں تو کوئی وارا نہ بی میں یا پہری میں بیٹھا ہوندا جیسی منی آواز پوچھتے دیں پوچھے مجھا دوستوں کو لکھو مانو گڑ تھے نے تا کتنیوں صفوں تھی دیوں آئی پوئیم تا آواز پوچھائیں دیلا اسا لاؤڈ جا محتاج آئیوں اسا کے سائنسی اوزار جا محتاج آئیوں جے کو آواز کے وڈو کرے مکبرات سوت ہو جے جے کو آواز پرے تیں پوچھائے پر قربان یا رسول اللہ تنجے گفتگو دا صدقو جری مل تلاوت کندا ہویا تا سا بھی چون تھا تا سا جی پہری صف وارو بدندو یہ آخری صف وارو بھی یہ چٹو پٹو مصطفی سونے جی تلاوت بدندو کیری مل مسجد نبوی میں تلاوت پیا کندا ہا اسا بھی چندا اسا پنجے گھر میں محبوب جو مٹھڑو آواز وتین و زیتون جری مل نماز میں پڑھندا ہا وی وتین و زیتون جو آواز اسا پنجے گھر میں بدھی وٹھندا ہویا سبحان اللہ حضرت عبداللہ بن رواحہ پنجے خیمن میں بیٹھو ہو جے جے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے مسجد میں خطبہ پیا دین ماں پنجے خیمن میں مدینے کا پرے ہو جا پر حبیبن کریمن فرمایا اجلسو نہیں ونجو عبداللہ بن رواحہ اوتے پنجے خیمے میں مجھے دلبر نبی جو آواز سبحان اللہ جیئے محبوب گفتگو کندا ہویا تو محبوب جی گفتگو ٹرے بھیرا کڑے کڑے ورجائیں دا جملے کے ٹرے بھیرا ورجائیں دا تو ادھن وارو چنگترہ بدھی وٹے یاد کرن وارو یاد کرے وٹے جن مل بیان کندہ ہا تو کیری مل ہی کندہ ہا جو سجے ہتا جی اشد آنگر کھبے ہتا جی ترید ہی آنگر خطیبن جیلا سنتا مقرر مبلگن جیلا سنتا این ہن میں راسا محبوبن جے ہر سنت دے اندر بھلائی آ کے گال سمجھائنی آ تے مصطفی جو اشارو ہی ہوندو صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ ایں مجا دوستو مجھے سونے حبیب دی گفتگو چھا ہوئی جو جری مل ہی فجر جی نماز پڑھی بیٹھا اسا بھی تا چون تو حضور جن کام فینا خطیبا حضور جن خطاب دین بیٹھا بے فجر کھا وٹی بے پاری تے یکو بیان دے وری بے پاری پڑھائے وری ممبر تے بیٹھا بے پاری کھا ٹرے پاری تے وری بیان دے اے بنشش وری ٹرے پاری پڑھائے وری خطیب تھی بیٹھا تے وری ٹرے سجل تے تے ٹرے نشش جے تو سجل لہن تے حبیبن خطاب فرمایو پر اخبرنا ان بدل خلق جدا کر کائنات پیدا تھی ان کا وٹی حتا دخل اہل النار منازلہم واہل الجنت منازلہم جنتی جنت میں داخل تھیا جہنمی جہنم میں داخل تھیا جیب دنیا میں تھی چکو تھی رہو نشست میں ان ٹن ہکڑے دی دے ٹن نشستن میں یہ سب کچھ ساری کائنات جو علم مدینے والے سائیں بیان کرے چھے پو جے یاد کیو تے یاد کیو جے کا وسری ویو تے کا وسری ویو اسا بھی چوندا ایے بھی تھیو جو جے کرے ب پکھی می اڈامی ہلنا ہویا نا دھرتی تے ب پکھی اڈامی ہلنا اسا کے ایا گل بدھایو تے فلانے شہر میں فلانی جائے تے ایے ب پکھی اڈامی ہلندا تینجی مانا تو مدینے وارے سائیں ایہو بکتھائیو ہندو دے مہر میں عاشقان رسول ہی اگڑ تھیندا ہی جمال مصطفیٰ جی تذکرہ رہی گندہ رہی کتھندا مجھے دل پر نبی کا کاغال کچھی آہے ہی کا سبحان اللہ
بخت وارو آہیں جو مجھے سونے حبیب جی محبت رکھن وارن میں رب شل بے ادبن کان بچائے رب شل گستاخن کان بچائے ارے عشق وارن سان وے محبت وارن سان وے جتے محبت جو وکھر ملندو آ اتے وے تے تجھے عشق دے ساس تجا سینہ منور تھی ویا چو صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ حضرت سیدنا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرمائن تھا تو مجھے محبوب جوں اکھیوں مبارک مجھے سونے حبیب جوں اکھیوں مبارک عظیم اکھیوں ہوئیوں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عظیمت العینین عظیم اکھیوں وارا ہویا ہیں حضرت مولا علی فرمائے تو تجھے کے محبوب جے اکھن مبارک جے اندر جے سفیدی ہوئی اکھن میں اکڑو کارو تارو ہندوا سفیدی ہندیا حضرت حیدر اقرار فرمائے تو انہیں جے کا اچھو حصو ہوئیو انہیں میں سرخ رنگ جا ڈورا ڈورا ای اوے اکھوں ایڈیوں تا محبوب جو حسین ہوئیوں ایڈیوں تا سونیوں ہوئیوں جو جہدے نین کھڑی اسندہ ہا حضور جو عاشق بن جی کون کو ہکڑو بھیرو رو گیڈ سندھا تھا نین کھڑی نہاری دہا نہارن تھا ہوئیو دلیوں موہے رکھتا ہوئیو سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت ابو کرصافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی زبورو روایتوں کرے تم مجھو پی وفات کرے ہوئیو ابن اساکر میں روایت تھا تم مجھو پی اچھے دو وفات کرے ہوئیو ہکڑی ماں ہوئی ہم بھی ماسی ہوئی پر اوہے مشرکیانی ہوئی مسلمان نہ ہوئی مکھے منع کلیوں پیو کا ورسے میں مکھے چند بکریوں ملیوں وہ بکرن جو ننڈڑو دھڑوں ہوئیو موٹ پر مجھے اممہ بروکین دی ہی ماسی بروکین دی ہوئی چوندی تا بچا گال گودھی تھی مکھے میں ہکڑو شخص آئے جکو ڈاڈھو سنو ہوا ابا گفتگو ڈاڈھی مٹھی دس پٹر گفتگو ڈاڈھی مٹھی دس بچا جے کون ہکڑو بھیرو انہیں جی صحبت میں ونجے تو سو پنجو ابانو دین چھڑے تھوڑی مسلمان تھی تو ونجے سو بچا ماں تو کے وصیت تھی کہیاں نصیت تھی کہیاں تو بچا انہیں محمد جی کچہری میں نہ ونجو حضرت ابو کرصافہ چھو تو مکھے اما بروکے پئی ماسی بروکے پئی ماں نوجوان ہو جان ہکڑے ویارے جھنگ میں ویس ہکڑے ون جے ہٹا مجھو مصطفیٰ سونو قرآن پڑھے پیو صحابی بدھن ویٹھا جے ماں ونی پاسڑے میں وہی رہی جے محبوب جی زیارت پیو کیاں تہے نین ٹھرن پیا قرآن بدھا پیو اکھن ماں لڑک وہن پیا محبوب جی مٹھی مٹھی گفتگو بدھا پیو بس یہ دل پھرائے ویٹھس تی شامتی موٹس پکریوں مجھو یہ ہی پوٹھے دے بیٹھوں رہیوں تاں جو شام جو بکھاریوں کائے آئے اس اما ماسی مجھے جو ڈتیوں تکھیر جو زاروب نہ ہو جو وری بیڑی ہے تیویس وری بیئے کے بکیوں چھڑے موتے آئی ماں ونی مصطفیٰ سونے جی کچہری میں رہی رہی سبحان اللہ بیڑی ہے تیو شام جو موٹی آئے اس بکیوں کھیر نڈنو ماں بھی ناراض تھی ماسی بھی ناراض تھی پٹر ہے تجھے چھا تھی ہوا کتھے بکیوں کہے تو انہی بکیوں کمزور تھی بھی ہوئے کھیر نہ تھی ہوئے چھا ڈالا جے ماں ہانے ماں بکرن کی چنگ طرح چاہ رہی ہیں وری ٹینی ہے تے اس تو وری بکرن کے جنگ میں چھڑے مچے دل بر نبی جی کچہری میں وہی رہے جے گفتگو مبارک بدھن دو رہے دل ٹھرن دی رہی سینو ٹھرن دو رہے جنی مل شام تھی تو مو اکھن میں لڑکا آنے عرض کے ہو دے یا رسول اللہ مجھا محبوب پٹنی ہے تھی ویا ہے نا جو ٹیوں ڈہاڑوا ہانے جے بکریوں بکھاریوں ویندیوں کھیر نڈیندیوں تو مجھ کے امڑ مارے چھلی ماسی مکے دا ڈھوگا لائیں دی مجھا محبوب سونا ہانے کا مجھو بلو کہو سائیں فرمائے تو بکریوں کا ہے بکیوں کا ہے آئیس حبیبن کریمن جی ذات اتھیا اے مجھے بکیوں تے دستے کرم گھمائیں
हथ मुबारक घुमायूं, हथ मुबारक घुमायूं, वरी उन्हनि जे थणनि ते बि हथ मुबारक घुमायूं। फरमायूं त पुट हाणे बकरियूं काहे वई, चई हबीब हथ लाइन पिया बकरियूं मोटियूं ऐं मवाड़े फरबा थींदियूं पियूं वञनि। जेॾी महिल हथ मुबारक लॻाइनि पिया त उन्हनि जा थण खीर सां भरबा पिया वञनि, ओह खीर सां भरबा पिया वञनि। हीअं जो ॾिठमि त यकदम बकरियूं मुंहिंजूं मवाड़ थी वियूं ऐं उहे बकरियूं खीर सां भरपूर थी वियूं। जेॾी महिल घर पहुतुसि बकरियूं त वाड़ जे हवाले कयुमि, पर मां कुंड में अखियुनि मां लुड़क वहन पिया। दिलड़ी ॾिनम जा तोखे इहा वापसि वरण जी नाहे, सिर जो कयो मूं सौदो हाजत कुछण जी नाहे। दिलड़ी ॾिनम जा तोखे अरबी दिलड़ी ॾिनम जा तोखे, मदनी दिलड़ी ॾिनम जा तोखे इहा वापसि वरण जी नाहे। सिर जो कयो मूं सौदो हाजत कुछण जी नाहे। ओ सवे दुनिया में सोणा बेहद हुस्न वारा, पर तो साम जाल कंहिंखे सिफ में बीहण जी नाहे। सिर जो कयो मूं सौदो हाजत कुछण जी नाहे। दिलड़ी ॾिनम जा तोखे अरबी दिलड़ी ॾिनम जा तोखे, मुंहिंजा मदनी दिलड़ी ॾिनम जा तोखे इहा वापसि वरण जी नाहे। सिर जो कयो मूं सौदो हाजत कुछण जी नाहे। ओ मुंहिंजी मौत मुझे जो मिठड़ा जल्दी वरण सदी कज, तोरीअ पीए खे मोकल मुझे लाश लंडण जी नाहे। तोरीअ पीए खे मोकल मुझे लाश लंडण जी नाहे। सिर जो कयो मूं सौदो हाजत कुछण जी नाहे। सुभान अल्लाह। जेॾी महिल माउ पुछो मासी जेॾी महिल बकरियूं ॾुधियूं त एतिरो खीर थियो जो घर सारा थान घर जा भरिजी विया। अल्ला अल्ला, कुना भरिजी विया, साड़ियूं भरिजी वियूं, बर्तन भरपूर थी विया, पर बकरियुनि मां खीर खुटण जो नालो न वठे। मासी पुछण लॻी त बच्चा अॼु बकरियूं किथे चारे आयो ई, अॼु किथे बकरियुनि खे वड़काए आयो ई, अॼु बकरियूं मोटियूं मवाड़ लॻनि थियूं, अॼु हिननि जो खीर खुटे नथो। चए थो ओ मासी ओ मुंहिंजी अम्मा, अॼु उन प्यारे पुनल जा हथ असांजे बकरियुनि ते लॻाइनि, जे लज पाल नबीअ खां तव्हां रोकींदियूं आयो। अॼु उन सोणे लजपाल नबी जे कुर्ब जा हथ असांजे बकरियुनि ते लॻी विया। या रसूल अल्लाह असांखे ख़ैरात ॾियो, इश्क उल्फत तलब पंहिंजी दात ॾियो। या रसूल अल्लाह यतीमन यार तूं, या हबीब अल्लाह अॼन आधार तूं। बस तुझे जंहिंखे सॼी सरदार तूं, या रसूल अल्लाह यतीमन यार तूं, या रसूल अल्लाह यतीमन यार तूं, या हबीब अल्लाह अॼन आधार तूं। सुभान अल्लाह। महबूब जे हुस्न जी ॻाल्हि कयईं, कुर्ब जी ॻाल्हि कयईं, मूं पहिरीं अर्ज़ कयो त इश्क रुॻे दीदार सां न थींदो आहे, पर यार जी गुफ़्तगू ॿुधी कुर्बनि जी ॻाल्हि ॿुधी बि
عشق اندر میں جاگی پوندو آ پوے ماں ائی ماسی چون لگیو تے بچا اسا کے بھی محمد کریم وٹ وٹھی ہل تا اسا بھی ان لج پال جو دیدار کیو اسا جی دل بھی موہ جی پیا وٹھی ہل تا انن اکھن سا ان سونے حبیب جی اسا بھی علی زیارت تے کرے جو